السلام علیکم فرینڈس، کیا حال ہیں؟ ٹھیک ہیں؟ آج میں ایک اور آئٹم لے کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں، ہمیں اپنے کسٹمر آزاد دوست احباب کو متعارف کروانے کے لیے. تو پہلے آئٹم ہمارے پاس الیکشن میں تھا سیزن، تو اب یہ نیو آئٹم ہم بنا رہے ہیں، یہ سبول کا بیج. زوم کر کے میں آپ کو دکھاتا ہوں. یہ دیکھیں ہمارے پاس بیج بن رہے ہیں، یہ بچے بنا رہے ہیں بیج بنے. دیکھیں یہ برائڈ کے سبول کے ہیں بیج، یہ الحمدللہ ہمارے پاس یہ بن رہے ہیں. اس کی بہت امپورٹنٹ کوالٹی ہے، اس کا جو پن ہے وہ بھی مضبوط ہے، مضبوط پیدار ہے. اس کی شیئرنگ آپ اپنی آنکھوں سے چیک کریں، زبردست کوالٹی ہے. یہ امپورٹنٹ مٹیریل میں بن جاتا ہے الحمدللہ. یہ ہم خود تیار کریں، ہماری پروڈکشن یہاں پہ ہو رہی ہے. کہ اس کا 100 بیجوں کا آڈر آیا تھا، برائٹ کیٹ سکول اللہ بارک. آپ اپنے کسی بھی ادارے، سکول وغیرہ کے لیے بتا سکتے ہیں، اپنی شاپ، جیسے میں نے اپنی شاپ پہ لگایا ہوا ہے، آپ اپنی شاپ کے این جی او وغیرہ، بینکس، ملازمین کو بنا سکتے ہیں، یا اپنے دکانداروں کو، جو بھی آپ کی مرضی بنوا سکتے ہیں. یہ نیو آئٹم ہے، بہترین کوالٹی میں اقرا لگ میں الحمدللہ ہماری پروڈکشن تیار ہو رہی ہے. مزید معلومات کے لیے اللہ حافظ گرافکس اینڈ برینڈ میں تشریف لیں، یا ہمارے واٹس ایپ اور کال نمبر پہ رابطہ کریں. شکریہ.